سب سے آسان قرآن کی زبان، نعمان مسجد، فیٹل بی ایریا، بلاک 16 میں فری فہم القرآن کی کلاس کا سلسلہ جاری ہے۔ اگر آپ حضرات شریک ہونا چاہیں تو ہو سکتے ہیں۔ بہت شکریہ۔ صدق اللہ مولانا العظیم۔ رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی۔ اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وبارک وسلم وصلی علیہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج یوم شہادت ہے۔ کن کا یوم شہادت ہے؟ عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ، مرادی رسول، فاروق اعظم، ایک بڑی پرسنالٹی ہے، بہت بڑا نام ہے، اور آج کی دنیا میں جتنا نام ان کا لیا جاتا ہے کسی اور کا کم لیا جاتا ہے، کیونکہ آپ کے پاسپورٹ میں بھی عمر لکھا ہوا ہے، آپ کی ویزا میں بھی عمر ہے، یعنی کون سی ایسی چیز ہے، دستاویز ہے جس میں آپ کی عمر نہیں ہوتی؟ اور جب آپ حج پہ جاتے ہیں تو نہیں، عمرے پہ جاتے ہیں تو پھر بھی عمر ہی ہے، یعنی عمرہ جو ہے عمر سے ہے، یعنی اللہ تعالیٰ نے اس نام کو اتنا باقی رکھا ہے کہ میرے خیال میں قیامت تک ہم عمر ہی کرتے رہیں گے کہ آپ کی عمر کتنی ہے، ہاں، آپ کے سرٹیفکیٹ میں عمر کیا ہے؟ تو عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ واقعی ایک بڑی شاندار پرسنالٹی کے ساتھ ایک بڑی زبردست حکومت، جن کی حکومت پر سورج غروب نہیں ہو رہا تھا۔ میں اس پہ بات تو نہیں کر سکوں گا کیونکہ وہ ٹاپک بالکل دوسرا ہو جائے گا، لیکن آج ہم ان کو خراج تحسین پیش کرتے ہیں، ان کے حق میں دعا کرتے ہیں، اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ میرے بعد اگر کوئی نبی ہوتا تو کون ہوتے؟ آپ کو معلوم ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی دو بیٹیاں عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر میں ہیں، جبکہ عثمان غنی جو ہے وہ کوئی سید نہیں تھے، لیکن اپنی بیٹیاں کہاں دیے؟ غیر سید میں دیے۔ پھر علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیٹی ام کلثوم، وہ کس کے پاس ہے؟ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر میں۔ عمر فاروق بھی سید، ان کی سید زادیاں تو غیروں کے گھر میں جا سکتی ہے، لیکن آج کے دور پاکستانیوں کی سیدات جو ہے وہ یوسف زئی کے گھروں میں نہیں جا سکتی، ہمارے گھروں میں نہیں جا سکتی۔ تو یہ ہم نے بندشیں لگائی اپنے اوپر خود، جبکہ دین میں اس طرح کا کوئی تصور نہیں ہے۔ بہرحال یہ مفتی میں نہیں ہوں، ویسے ہی باتیں ہو رہی تھی تو آپ کو میں نے بات آئی، لیکن آ جائیں قرآن کی طرف۔
अच्छा, इसका आखिरी अशरा जो है वो भी बड़ा अहम है। आपको मालूम है ना, हजरत इमाम हुसैन रजी अल्लाह तआला अन्हु की शहादत, जो एक बड़ी शहादत है और लोग उसको जबरदस्त याद करते हैं, उस शहादत को, और फख्र करते हैं कि इस अशरा यानी आखिरी जो अभी 10 दिन के बाद 10 यानी अशरा से मुराद ये है ना, हाँ, यानी आज पहली फिर अशरा जब आएगा तो उनकी शहादत को भी हम याद करेंगे इंशाअल्लाह एक हफ्ते के बाद। बहरहाल आज का सबक बड़ा अहम है, बड़ा अहम है। आपने गौर करना है, कुरानी मजीद को आप वक्त दे रहे हैं, और आज वक्त हो सकता है हम 2 हिस्सों में करेंगे वीडियो को, और 15 मिनट की वीडियो हो जाए ताकि आपको ये पैगाम आसानी के साथ मिल सके। तो हम शुरू करते हैं बिला ताखीर। फला, तो तर्जमे की तरफ हम जाएंगे। तर्जमा क्या है? फला उक्सिमो, तो फा का तर्जमा आप पढ़ेंगे, क्या होगा? बस ला के माने नहीं, और अगर हम लाम को इसके साथ मिलाएंगे तो फिर नहीं भी नहीं होगा। फला उक्सिमो, बस मैं तो कसम खाता हूं। लेकिन यहां बात क्या हो रही? नहीं नहीं, मैं कसम खाता हूं। ऊ के माने होता है ओ, मैं, और आगे क्या है? मैं कसम खाता हूं। अल्लाह ताला को अपना एक बड़ा मंजर जो उसकी तख्लीक में बहुत खूबसूरत है वो शफक है। शफक कौन सा वक्त होता है? जब सूरज आपसे खुदाफिज करके जा रहा होता है तो अपनी जबरदस्त चादर को हिलाते हुए और खूबसूरत मंजर पेश करते हुए एक सुर्खी माइल उफक पर आपको नजर आ जाए तो वो कहते हैं मैं जा रहा हूं जी अपना काम करके, अल्लाह हाफिज। और पूरा दिन उसने हुक्म की तामील में जरा भी हुक्म अदूली नहीं की है। अल्लाह कह रहा है मैं इस मंजर की कसम खाता हूं कि कितना बेहतरीन मंजर है कि सूरज ने अपना काम मुकम्मल कर दिया है, आपको हीट दे दी, आपको रोशनी दे दी, और आपने अपनी गर्मी और आपको सही तरीके से फसलों को आपका बात किया। उसके बाद आप थक गए होंगे, फिर एक और मंजर आता है, उससे ही कई खूबसूरत मंजर है। दिन का खूबसूरत मंजर, लेकिन रात का भी बड़ा खूबसूरत मंजर है। तो अल्लाह कहता है मैं इसकी भी कसम खाता हूं। वल्लैले, क्या है? कसम है रात की। अगर ये होता ना वल्लैलो, तो फिर कसम नहीं होता, फिर तो रात है। वल्लैली कसम है, वशम्से कसम है दिन की। तो ये वल्लैली कसम है रात की। वमा वसका, और वो सब कुछ, वसका वो समेट ले। जब रात आती है अपनी चादर बछा देती है और सब लोग उस चादर के अंदर क्या जाते? सिमट जाते हैं। परिंदे भी जाकर के अपनी जगह सिमट गए, नजर नहीं आ रहा है। लोग सारे जो है वो क्या हो गए? अपने अपने घरों में। किसके लिए गए? सुकून के लिए। रात एक बड़ा सुकून का मंजर होता है, और जिनको रात को नींद आती है वो अल्लाह का शुक्र बजा लाए, बहुत बड़ा सुकून मिलता है रात को। और आगे अल्लाह फरमाते हैं कि इस मंजर को और नुमाया करने के लिए वल कमरे, मैं कसम खाता हूं किसकी? चांद की। कसम है चांद की। इज़ा, जब क्या हो जाए? वो कामिल हो जाए। इन सब के ऊपर टाइम जो है ना वो एक वक्त के मुताबिक छोटा होता है, फिर बड़ा, फिर इस तरह। अगर आप सुबह सूरज को देखेंगे तो जब इसकी किरणें निकलती है ना तो इस तरह एक नुक्ते होते हैं, लेकिन थोड़ी देर के बाद
کیا ہوتا ہے؟ یہ پھر نقطے بڑے ہو جاتے ہیں، پھر اس طرح، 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 پھر عین شباب پہ آ جاتا ہے دوپہر کے وقت، پوری دنیا کو کیا کر دیتا ہے؟ روشن کر دیتا ہے۔ پھر اس کے بعد اس پہ دوبارہ زوال آتا ہے، اور پھر آتا ہے، پھر یہ کیا ہوتا ہے؟ غروب ہوتا ہے، اور غروب ہوتے وقت یہاں پہ اس کا ایک منظر ہوتا ہے، اس کو کہتے ہیں شفق، یعنی سورج کے اوپر بھی کیا ہوتا ہے الطاف صاحب؟ ایک عمر گزرتی ہے، یعنی دن کا جو ٹائم ہے، پہلے وہ بچہ تھا، پھر بڑا ہو گیا، پھر بڑا ہو گیا، پھر جوان ہو گیا، پھر اس کے بعد پھر اسی طرح رات بھی، ابھی رات آئی تھوڑی دیر پہلے تو بالکل کچھ بھی یعنی ہم دیکھ سکتے تھے، لیکن اب آہستہ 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 کیا ہو جائے گا؟ بالکل تاریکی ہو جائے گی۔ تو یہ اسی طرح پھر چاند ہے، چاند جب شروع میں یہ پیدا ہوتا ہے تو یہ نظر نہیں آ رہا ہوتا ہے، بچہ سا ہوتا ہے، بالکل نطفہ ہوتا ہے، پھر اس کے بعد کیا ہوتا ہے؟ پھر اس طرح یہ کامل ہو جاتا ہے، بدر ہو جاتا ہے، 14ویں کا چاند پھر تو نمایاں ہوتا ہے، اور اس کی روشنی اتنی پیاری ہوتی ہے کہ نہ آپ کو تکلیف دے، نہ آپ کو پریشان کرے، بلکہ آپ آنکھیں اٹھا کر دیکھیں گے تو آپ کو اور زیادہ سکون حاصل ہوگا۔ یہ تمام چیزیں پروسیس کے ساتھ کیا ہوتی ہے؟ اوپر جا رہی ہے۔ جس طرح یہ ایک پروسیس سے گزر رہے ہیں، لَتَرْكَبُنَّ طَبْقًا عَنْ طَبَقٍ، تم بھی ایک انسان اسی طرح بچے تھے، اور آہستہ آہستہ تم بھی درجہ بدرجہ کیا کرتے جا رہے ہو؟ اپنے رب کی طرف آگے جا رہے ہو۔ اب دیکھیں جو ترجمے کو دیکھیں گے تو یہ آپ اوپر دیکھیں گے کتنا زبردست اللہ تعالیٰ منظر کو کھینچ رہا ہے، آپ کے سامنے رکھ رہا ہے، تاکہ آپ خوش ہو جائیں۔ اللہ کی تخلیق کتنی پیاری ہے۔ اس رب کے ساتھ کوئی شریک کر سکتا ہے؟ کیا اس منظر سے کوئی انکار کر سکتا ہے؟ اس سے کوئی انکار کر سکتا ہے؟ اس سے کر سکتا ہے؟ اس سے جب ہم یہ پیغام غیروں کو دیں گے تو وہ کہیں گے واقعی یار یہ قرآن تو ہے حقیقت، لیکن مسلمانوں نے خود بھی نہیں سمجھا اور نہ کسی کو سمجھنے، ان کو یہ فکر ہو گئی ہے پتہ نہیں سمجھانے والا کون ہوگا، پڑھانے والا کون ہوگا، اس چکر میں آ کر ہم قرآن سے دور ہو گئے۔ اب اللہ فرماتے ہیں لَتَرْكَبُنَّ، آپ لفظ کو دیکھیں گے غور سے۔ لام کے معنی کیا ہوتا ہے؟ ضرور، یہ تاکیدی ہے، ضرور، اور آخر میں اگر تشدید کے ساتھ نون آ جائے تو اس کے معنی بھی ضرور۔ جب یہ دونوں ملتے ہیں تو ہم کہتے ہیں ضرور با۔ قرآن میں لَتُسْأَلُنَّ، لَتَعْلَمَنَّ، اس طرح لَنَكُونَنَّ، یہ اس طرح کے الفاظ جب آئیں گے تو آپ لام کو بھی ضرور اور آخر والے کو یہ نون ثقیلہ، اس طرح یہ ضرور۔ اور یہ پڑھانے والے آپ کے قادری صاحب ہیں جو آپ کو پڑھاتے رہیں گے انشاءاللہ۔ یہ گرامر کے اندر استاد تو بیٹھے ہوئے ہمارے، اب میں گرامر جانتا ہی نہیں ہوں، میں تو ایسے ڈائریکٹ میتھڈ بتاتا ہوں کہ بھائی یہ ہے، لیکن یہ سمجھ جائیں گے تو آپ کو جب قرآن آئے گا نا تو پھر آپ کو پتہ چلے گا۔ اب تا کیا ہے؟ تا کے معنی تم، لگے رکبہ، رکاب سے، رکاب کیا ہوتا ہے؟ سوار ہونا۔ تم بھی آہستہ آہستہ سوار ہوتے جا رہے ہو، چڑھتے جا رہے ہو، تب کن، درجہ بدرجہ، درجہ با درجے سے، یعنی درجہ با درجہ، اس طرح سمجھ لائیں۔ یہ طبق جو لفظ ہے نا، یہ طبق مطابق، جس طرح اردو میں کہتے ہیں نا مطابق، طبقہ، طبقات اردو میں استعمال کرتے ہیں نا، تہ بتے، اس طرح اس طرح اس طرح اس طرح آپ بھی کیا کر رہے ہو؟ اوپر کی طرف چلے آ رہے ہو، عمر آپ کی کم ہوتی جا رہی ہے، ایک منزل کی طرف آپ بھی جا رہے ہیں۔ یہ سننے کے بعد، یہ دیکھنے کے بعد، یہ حقیقت کہ انسان خود گواہ ہے اس بات پر کہ میں پہلے کیا تھا، آج میں کیا ہو گیا، اور اب میں کیا ہو گیا، اب میں قبر کی طرف جا رہا ہوں۔ فَمَا لَهُمْ لَا يُؤْمِنُونَ، پھر کیا ہوا تم ایمان نہیں لاتے ہو؟ یہ حقیقت ہے، پھر بھی ایمان نہیں لاتے ہو۔
फमा लहुम, हाँ हाँ बिल्कुल, फमा लहुम यानी कोई भी हो, कोई भी हो कि क्यों ईमान नहीं लाते हो। फमा लहुम, फा के माने फिर, मां के माने क्या हुआ, लहुम इनको, ला युमिनून नहीं ईमान लाते हैं, फिर भी मुझे कबूल नहीं करते हो, मेरे साथ फिर भी किसी को शरीक कराते हो। क्या इस काम में मेरे साथ किसी ने मदद की है? किसी पैगंबर ने मदद की है? किसी फरिश्ते ने की है? इसमें किसी फरिश्ते ने मदद की है? इसमें किसी ने मदद की है? और इसमें भी तुम्हारे साथ किसी ने मदद की है? सब कुछ किसने किया है? तो जब सब कुछ उसने किया है तो उसकी ही इबादत करो, उसी पर ईमान लाओ, उसके साथ किसी को किसी मामले में शरीक न करो, बस ये है। अब आगे फरमाते हैं कि तुम ईमान किस तरह नहीं लाते हो। वह इज़ा क़ुरिआ, अब यहां ये बताया जा रहा है कि तुम्हारा ईमान कैसे कमजोर है। वह इज़ा, और जब भी क़ुरिआ पढ़कर सुनाया जाए, अलैहिम इनके सामने, अल कुरान यही कुरान, ला यसजुदून नहीं ये सजदा करते हैं। अच्छा ये सजदा आपको करना होगा भी, जब प्रोग्राम खत्म हो जाएगा तो अल्लाह के सामने क्या करो, सजदा रेज़ हो जाए। लेकिन ये सजदा वो सजदा नहीं है, ये वो सजदा है कि कुरान को तस्लीम नहीं करते दिल और जान से। हम कहते हैं ना अल्लाह का कलाम है, इसके अंदर हिदायत है, इसी में सब कुछ है और यही मुसलमानों को यकजा करने के लिए है। लेकिन अगर कहा जाए इन्हीं मुसलमानों से कि आओ इसको समझें दोबारा मिल करके, तो ये शिरकत। वो इकबाल ने पंजाबियों से कहा था कि जब कहीं कुरान की महफिल हो ना तो ये शिरकत नहीं करेंगे, लेकिन कोई पीर आ गया और उसने पंधा लगा दिया ऊपर से, तो ये शाखे नशेमन से उतरते हैं बहुत जल्द। पंजाबी लोग क्या हो जाएंगे, वो पीर साहब बस आ गए और खत्म थी मामला। तो फिर उसी फंदे में क्या हो जाती है, वो हम सब गिरफ्तार होते हैं। अल्लाह फरमाते नहीं, मेरे कुरान के सामने आ जाओ,